الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور اس پوری کائنات کے ذرے ذرے کا تنہا معبود برحق، ہم سب کی تعریف و توصیف، ہم سب کی حمد و ثنا اور ہماری اور آپ کی ہر طرح کی بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جو ہم اور آپ کی زندگی میں خوشیاں بار بار لاتا ہے اور ان خوشیوں میں ہمیں عبادت نصیب کرتا ہے اور عبادت کی مختلف مناسبتیں ہم اور آپ کو عطا کرتا ہے اور ان عبادتوں میں ہماری خوشیاں رکھتا ہے. اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک، اس کے انعامات مجھ پر اور آپ پر بے شمار ہیں، اور ان انعامات میں سے ایک اہم انعام یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی خوشی اور غم ہر ایک میں ہماری اور آپ کی زندگی کے مقصد کی یاد دہانی کرواتا ہے. ہماری عبادتیں بھی ہماری زندگی کے مقصد سے جڑی ہوئی ہیں، ہماری اور آپ کی خوشیاں بھی ہماری اور آپ کی زندگی کے مقصد سے وابستہ ہیں، اور ہماری اور آپ کی زندگی میں آنے والے امتحان اور آزمائشیں بھی ہماری اور آپ کی زندگی کے مقصد سے جوڑ کر اللہ نے رکھی ہیں. اور اس مقصد کو کیسے پہچانا جائے، خوشی ہو کہ غم ہو، ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کیسے کی جائے، اس بات کو سکھانے، سمجھانے، پڑھانے اور کسی اور کی اقتداء کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہم السلام کی سیرتوں کو میرے اور آپ کے سامنے نمونے کے طور پہ رکھا ہے. آج کی ہماری یہ مناسبت عید الاضحیٰ کی مناسبت ہے. عید الاضحیٰ کی یہ مناسبت ایک طرف حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہم السلام جیسے جلیل القدر انبیاء سے جڑی ہے، تو دوسری طرف پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زندگی سے بھی اس کا رشتہ. آپ حضرت ابراہیم کی زندگی دیکھیں یا حضرت اسماعیل کی زندگی کو دیکھیں، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زندگی کو دیکھیں، ان جیسے انبیاء، تمام انبیاء اور ان جیسے دیگر انبیاء کی سیرتیں مجھ کو اور آپ کو یہی سبق یاد دلاتی ہیں کہ ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کیسے کی جاتی ہے اور ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کیسے حاصل کی جاتی ہے. عید الاضحیٰ کی یہ مناسبت
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کو اور آپ کے نقش قدم پر چل کر پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو یاد کر کے اپنی زندگی میں ان کی سیرتوں کا رنگ بھرنے کا کی مناسبت ہے۔ حاضرین گرامی، ابراہیم علیہ السلام نے اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کے حکم کو بجا لاتے ہوئے اپنے بیٹے کی قربانی دینے کے لیے آمادگی ظاہر کی، اللہ ان سے راضی ہوا اور اللہ نے بیٹے کے بجائے دمبے کی قربانی قبول کر لی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے اس سنت کو سنت جاریہ بنا دیا کہ سال میں ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس جذبہ اطاعت، اس جذبہ ایثار و قربانی اور حضرت ابراہیم کی فرما برداری اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے سامنے اپنی مرضی کو قربان کر دینے کی سنت کو یاد کیا جائے، اور اس سنت کو یاد کر کے اپنی زندگیوں کے لیے روشنی، رہنمائی، اپنی زندگیوں کے آگے کے مراحل کے لیے سبق حاصل کیا جائے، سیرت ابراہیم علیہ السلام کو یاد کیا جائے، اسے پڑھا جائے پڑھایا جائے، اسے سنا جائے سنایا جائے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ملنے والے ایک ایک سبق سے اپنی زندگی میں رہنمائی حاصل کرنے کی کوشش کی جائے۔ اللہ نے فرمایا ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا، پھر ہم نے آپ کی طرف یہ وحی بھیجی کہ آپ ابراہیم کی ملت کی پیروی کیجئے، وہ ابراہیم جو حنیف تھے سب کی طرف سے رخ موڑ کر ایک اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونے والے تھے اور وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے، ان کی سیرت کی پیروی کرنے، ان کی ملت کی پیروی کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا۔ حاضرین گرامی، ابراہیم علیہ السلام کی سیرت ہم اور آپ دیکھیں، آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے ایک ایک صفت، آپ کی ایک ایک خوبی جو قرآن مجید میں بیان کی ہے، آج میری اور آپ کی زندگی میں ان میں سے ہر ایک صفت کی ضرورت ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے میں آج آپ کے سامنے صرف دو صفات کا نمایاں طور پر اور تیسری صفت کا ضمناً ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے بڑی خوبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جہاں بھی اللہ نے ذکر کی وہ یہ تھی کہ ابراہیم پیدا ہوئے تو مشرکوں کے درمیان پیدا ہوئے، بستی مشرکوں کی، گھر مشرکانہ، باپ مشرک، ہر جگہ شرک ہی شرک کی گندگی اور بدبو، ہر جگہ لوگ شرک میں لت پر ڈوبے ہوئے ہیں، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام شرک پر موجود اس پوری امت کے درمیان خود اپنے آپ میں ایک امت بن کر توحید کے امام بن کر کھڑے ہوئے۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، یہ عید، یہ مناسبت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑی جائے یا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جوڑی جائے، میری اور آپ کی زندگی کے لیے سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ چاہے ماحول مشرکانہ ہو، خاندان مشرکانہ ہو، بستی و محلے کے معمولات میں شرک رچا بسا ہو، لوگوں کے دین و ایمان میں شرک آ گیا ہو، ہماری اور آپ کی زندگی کی سب سے پہلی ترجیح ہو یہ ہونی چاہیے کہ ہم اپنی زندگیوں سے شرک کو نکال باہر کریں گے۔ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، ابراہیم مشرکوں میں سے نہیں تھے۔ جسے شرک کہا جائے سمجھو کہ شرک کیا ہے، آپ زندگی میں جیتے ہیں، آپ جو کچھ کرتے ہیں، کہنے والے نے اگر کہا یہ شرک ہے، ایک مسلمان کی حیثیت سے یہ آپ پہ فرض عین ہے، آپ ایک پڑھے لکھے آدمی ہو یا بھولے بھالے آدمی ہو، آپ زیادہ دین نہ جانتے ہو، تب بھی شرک اور توحید کا مسئلہ ایسا مسئلہ ہے کہ آپ کو یہ سیکھنا پڑے گا، آپ کو بولنے والوں سے پوچھنا پڑے گا، یہ سمجھنا پڑے گا کہ میرے اعمال کو شرک کیوں کہا جا رہا ہے، میری زندگی میں پائے جانے والے کاموں کو شرک کیوں کہا جا رہا ہے۔ یہ پوچھ کر، سیکھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح ہم اور آپ کو پھر سے ایک مرتبہ حنیف بننا ہے، پھر سے ہمیں تمام سے رخ موڑ کر ایک اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حدیث قدسی میں بیان فرمایا انی خلقت عبادی کلہم حنفا، میں نے اپنے سارے بندوں کو موحد پیدا کیا، میں نے اپنے سارے بندوں کو سب سے رخ موڑ کر میری طرف متوجہ ہونے والا بنا کر پیدا کیا۔
فَجْتَالَتْهُمُ الشَّيَاطِينَ، لیکن ہوا یہ کہ شیاطین نے، انسانوں میں کہ شیطان، جنوں میں کہ شیطانوں نے، ابلیس اور اس کی ذریت نے ان کو اچھک لیا، ان کے دل و دماغ پہ قبضہ کر لیا، ان کے خاندان قبیلے پہ قبضہ کر لیا، ان کے بستی محلے پہ قبضہ کر لیا، ان کے ماحول پہ قبضہ کر لیا، ان کے زبان و بیان پہ قبضہ کر لیا، شرک کو ان کی زندگی میں رچا دیا، بسا دیا۔ سیرت ابراہیم کا پیغام یہ ہے کہ شرک لوگوں کے رگوں میں بس گیا ہو، اتر گیا ہو، تب بھی آپ توحید کے امام بنیے، اپنے گھر میں سب سے پہلے موحد، اور اپنی بستی میں سب سے پہلے موحد، اور اپنی زندگی میں مرنے سے پہلے ساری دنیا تک توحید کا پیغام پہنچانے والے بن کر جئیں، اور اس کی خاطر جو قربانی دینی ہو دیں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا سب سے پہلا سبق یہی ہے، اللہ کے بندو، اس لیے قربانی ہم کر رہے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کی بہت سی باتیں ہم یاد کر رہے ہیں۔ اگر توحید کو ہم نے سمجھا نہیں، شرک کو ہم نے سمجھا نہیں، تو ہم نے حضرت ابراہیم کی زندگی کے اہم سبق کو ہی نہیں سمجھا۔ دوسری بات جو اس مناسبت سے مجھے یاد دلانی، سیرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے جو مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے، زندگی میں اللہ تعالیٰ پہ توکل سب سے بڑی دولت ہے، یاد رکھو اللہ کے بندوں۔ ایک مسئلہ یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو دار الاسباب بنایا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں کے معاملات کو اسباب سے جوڑا۔ آپ کو نوالہ منہ میں رکھنا ہے، اس سے پہلے اسباب اختیار کرنے پڑیں گے۔ آپ کو صحت مند رہنا ہے، اسباب اختیار کرنے پڑیں گے۔ آپ کو دنیا میں کچھ بھی حاصل کرنا ہے، آپ کو اسباب اختیار کرنے پڑیں گے۔ دنیا دار الاسباب ہیں، بیمار ہیں تو دوا لینی پڑے گی، آپ اگر پریشان حال ہیں تو پریشانی کے حل کے اسباب تلاش کرنے پڑیں گے، آپ اگر قرض دار ہیں تو قرض کی ادائیگی کے لیے جو اسباب ہیں وہ تلاش کرنے پڑیں گے۔ آپ کی زندگی میں جو بھی مسئلہ ہے اس کے لیے سبب تلاش کرنا پڑے گا، دنیا دار الاسباب ہے۔ لیکن سبق یہ یاد رکھنا، تمہارے پاس سبب ہو تب، سبب اختیار کرنے سے پہلے بھی، سبب اختیار کرنے کے ساتھ بھی، اور سبب اختیار کرنے کے بعد بھی۔ اور اگر کبھی ایسا بھی ہے زندگی میں کہ آپ کے پاس سبب نہیں ہے، لیکن آپ کی اپنی کوئی طلب ہے، آپ کی اپنی حاجت ہے، آپ کی اپنی ضرورت ہے، ہر دو صورت میں، ہر حال میں آپ کو یہ ایک بات یاد رکھنی ہوگی کہ ہم اور آپ اسباب اختیار کرتے ضرور ہیں، لیکن اسباب پہ ہمارا بھروسہ نہیں ہوتا، مسبب الاسباب رب ذوالجلال پہ ہمارا بھروسہ اور توکل ہوا کرتا ہے۔ میرے بھائیو، توکل نام ہے اس بات کا کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیں، اللہ سے جڑے رہیں، اپنے ہر کام میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہی پہ بھروسہ کر کے اس سے مدد طلب کیا کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا دوسرا نمایاں سبق جو مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ پہ ایسا ہی بھروسہ کرنے والے تھے، اور اس کا نتیجہ یہ تھا، اللہ نے قرآن میں فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے، جو اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا، اللہ تعالیٰ بھروسے کے لیے کافی ہے۔ آپ دیکھو، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں پھینکا گیا، توحید کی دعوت دی، شرک سے روکا، خاندان مخالف ہوا، باپ مخالف ہوا، قوم مخالف ہوئی، وقت کے ذمہ دار حکمران جو بھی تھے سب مخالف ہوئے، اور سب نے مل کے طے کیا کہ اس کو جلا کر ختم کر دینا ہی ہمارے اور آپ کی قومی مصلحت ہے، ہمارے اور آپ کی بستی کی مصلحت ہے۔ سنا نہیں حضرت ابراہیم کے پیغام کو، حضرت ابراہیم کو جلانے کے لیے آگ میں ڈال دیا۔ اس موقع پر جب جلانے والی آگ سامنے ہو اور آپ کو زندہ آگ میں پھینکا جا رہا ہو، آپ کے میرے ایمان کی آزمائش اس سے زیادہ سخت شاید ہو پائے۔ لیکن آپ کو پتا ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس موقع پہ کیا کہا؟ کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہے، اور وہ بھروسے کے لیے بہت کافی ہے، کیا ہی بہترین ہے، بھروسے کے قابل ہے۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کے اس بندے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ پہ جب بھروسہ کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ معجزہ بھی دکھلایا
کہ جلانے والی آگ جلانے والی اپنی تاثیر بھول بیٹھ گئی۔ قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، جلانے والی آگ تو جلا نہ دے اور جلانے والی آگ تو سلامتی والی ہو جا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بھروسے اور توکل نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے آگ کو ٹھنڈا کرانے میں بنیادی کردار ادا کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بچے اور اپنی بیوی کو مکہ میں چھوڑ کے آ رہے ہیں۔ مکہ اس وقت نہ شہر ہے نہ آبادی ہے، وہ ایک صحرا ہے، کچھ نہیں ہے، صرف ایک درخت ہے، اور درخت کے پاس نہ پانی ہے نہ کھانا ہے نہ دانا، کچھ نہیں ہے۔ وادی غیر ذی زرع قرآن میں اللہ نے کہا، ایسے مقام پہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ہاجر کو، جن کو ہم ہاجرہ کہتے ہیں، حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو، دونوں کو چھوڑ دیا۔ چھوڑ کر پلٹ کر جانے لگے، حضرت ہاجرہ حضرت ابراہیم سے پوچھ رہے ہیں، آپ ہمیں یہاں کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پلٹ کر دیکھ نہیں رہے ہیں، جواب نہیں دے رہے ہیں۔ انبیاء کی بیویاں بھی سمجھدار ہوا کرتی ہیں۔ حضرت ہاجرہ نے پوچھا کہ بس اتنا بتا دیں، آپ اللہ کے حکم سے ہمیں یہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم نے کہا، یہاں یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ سبحان اللہ، توکل کرنے والا یہ گھرانہ، توکل کرنے والی یہ خاتون، توکل کرنے والی یہ نبی کی بیوی، دیکھیں۔ حضرت ہاجرہ نے کہا، اگر اللہ کے حکم سے یہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں تو اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا، آپ تشریف لے جائیں۔ یہ توکل، یہ ایمان، اللہ پہ ایسا بھروسہ کب پیدا ہوگا؟ جب اللہ تعالیٰ سے واقعی معنوں میں وہ موحدانہ رشتہ جڑے گا، وہ توحید والا رشتہ جڑے گا، کہ اپنے ہر مسئلے میں ہمیں صرف اللہ یاد آئے، ہم اپنے ہر مسئلے میں صرف اللہ کو پکاریں، اپنے ہر مسئلے میں نفع ہو نقصان ہو پریشانی ہو خوشی ہو جو ہو، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کو یاد کریں، اللہ کے علاوہ ہمارا کوئی نہ ہو، تب جا کر یہ رشتہ بنتا ہے۔ اور جب یہ رشتہ بنتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی بندوں کی مدد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بے سہارا نہیں چھوڑتا۔ اللہ نے مدد کی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ سے زندہ بھی نکالا، اور جس جگہ حضرت ابراہیم نے اپنے ماں بیوی اور بچے کو چھوڑا، وہاں ایسا شہر بسایا جو قیامت تک آباد رہے گا، اور قیامت کے قریب اس کے ویران ہونا قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہوگی۔ مکہ مکرمہ کو اللہ تعالیٰ نے وہاں بسایا، یہ اسی توحید اور توکل کا نتیجہ۔ حاضرین گرامی، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا تیسرا اہم سبق ان کی اپنی قربانی ہے۔ آپ اگر دیکھیں، ہم حضرت ابراہیم کی زندگی کی ایک قربانی یاد رکھتے ہیں، وہ دمبے کی قربانی جو بچے کی قربانی کے بدلے میں اللہ نے قبول فرمائی۔ لیکن بھائیو، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں اپنے بچے یا صرف دمبے کی قربانی نہیں، ساری زندگی قربانی ہی قربانی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو مانگا، جب مانگا، جس چیز کا حکم دیا، اللہ کے حکم پہ حضرت ابراہیم نے ہر چیز قربان کی۔ آج انہی کی اس سنت کو یاد کر کے ہم جانوروں کو ذبح کر رہے ہیں۔ آج ان جانوروں کے ذبح کرنے کے ساتھ سب سے پہلے ہمیں اپنی انا کو ذبح کرنا پڑے گا، اپنی انانیت کو ذبح کرنا پڑے گا۔ اس لیے کہ بندہ جب تک انانیت کو قربان نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ کی بندگی کے درجوں کو، وہ اونچے درجوں کو نہیں پا سکتا۔ آدمی اپنی انا کو قربان کر کے اللہ تعالیٰ کا ہوتا ہے، ہمیں اپنی انا کو قربان کرنا پڑے گا، ساتھ میں اپنی خواہشات کو قربان کرنا پڑے گا، اپنی مرضی کو قربان کرنا پڑے گا، اپنے لالچ کو، اپنی خواہشات کو، اور اپنے دل و دماغ میں آنے والی باتوں کو اللہ تعالیٰ کی خاطر قربان کرنا پڑے گا۔ قربانی یہ ہے کہ اس سنت کو یاد کر کے جانور ذبح کیے جائیں، اور قربانی یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے سامنے اپنا سب کچھ قربان کرنے کے جذبے کو کی بھی تجدید کی جائے، اپنے اندر وہ جذبہ پیدا کیا جائے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس تیسرے سے سیرت سے ملنے والے اس تیسرے سبق کو ہم اپنی زندگی بھر کے لیے لے کر بڑھے۔ آج ہم اللہ کے حکم سے استطاعت کے مطابق جانور ذبح کر رہے ہیں، آج سے ہم اپنی خواہشات کے سلسلے میں، اپنی زندگی کے مسئلے میں بھی اس سبق کو بھی یاد رکھیں کہ میری مرضی ہوئی گم جب سے تیری مرضی میں، میری مرضی ہوئی گم جب سے تیری مرضی میں،
موت میں بھی پائے ہیں میں نے زندگی کے مزے. اللہ مرنے کا بھی حکم دے تو زندگی سے زیادہ ہمیں پسند آنا چاہیے. اللہ جو مانگے وہ قربان کرنے میں وہ چیز رکھنے سے زیادہ خوشی ہمیں ملنی چاہیے. یہی ہماری اور آپ کی زندگی کے لیے قربانی کا حقیقی پیغام ہے. حاضرین گرامی, سیرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی روشنی میں ان بنیادی تین اسباق کو ذکر کرنے کے بعد میں آپ حضرات اور خواتین کو یاد دلانا چاہوں گا, آج عید قربان, عید الاضحیٰ ہے. ہم اور آپ اپنی اپنی استطاعت کے مطابق قربانی کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو اپنی قربانی میں اخلاص پیدا کیجئے. اخلاص کی آپ کا پیدا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جہاں تک ہو سکے اس قربانی کو اپنے اور رب کے درمیان رکھیں. لوگوں میں نمائش, چرچا, کتنے ہزار کا بکرا خریدا, کتنے ہزار کا جانور خریدا, ہم نے جانور کتنے خریدے, کہاں سے خریدے, یہ ساری باتیں ایک دوسرے کو سن سنا کر اپنے اخلاص کو ضائع نہ کریں. نیا زمانہ ہے, آپ کے پاس فیس بک ہے, انسٹاگرام ہے, آپ کے پاس دنیا کے دیگر وسائل ہیں, موبائل ہے. اپنے موبائل میں اپنے جانوروں کی تصویر لے کر سوشل میڈیا پہ ڈال کر اپنے اخلاص کو ضائع مت کریں. آپ اور ہم اپنے جانوروں کی قربانی اللہ کے لیے دے رہے, یہ ہمارے اور اپنے رب کے درمیان ہی رہنے دیں. اللہ نے فرمایا لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. اللہ نے فرمایا اللہ تعالی تک نہ ان جانوروں کا گوشت پہنچتا ہے نہ خون پہنچتا ہے. جو چیز پہنچتی ہے وہ تمہارا اپنا اخلاص ہے, تمہارا اپنا تقویٰ ہے جو اللہ تعالیٰ تک پہنچتا ہے. آپ سوچو قربانی کر کے ہم نے گوشت تو کھا لیا لیکن جو اخلاص اللہ تعالیٰ تک پہنچنا تھا اسے ہم نے سوشل میڈیا پہ بانٹ دیا, تو ہم سے زیادہ نادان اور ناسمجھ کون ہو سکتا ہے. بھائیو دوسری اہم بات یاد رکھو, قربانی کرنے کے بعد آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ میں سے جن جن کو استطاعت دی ہے آپ قربانی کر رہے ہیں, لیکن آج کے دن جن گھروں میں, جن بھائیوں تک, اور خاص طور پہ جن کے گھر یہاں نہیں ہیں, ایسے لوگ اگر آپ کے آس پاس پڑوس میں رہتے ہیں, آج ان کو اپنی قربانی کے گوشت میں سے کھلانے کی کوشش کریں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے اللہ کے نبی جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے ابتدا میں یہ حکم تھا کہ قربانی کا گوشت 3 دن سے زیادہ رکھا نہیں جا سکتا. 3 دن کے بعد قربانی کا گوشت کھانا جائز نہیں تھا, 3 دن کے اندر ختم کر دینا ضروری تھا. اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی کہ 3 دن سے زیادہ چاہو تو بھی گوشت رکھ سکتے ہو. وجہ اس کی بتائی یہ گئی کہ جب ابتدا میں اللہ کے نبی ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو مسلمانوں کے پاس فقیری تھی, بہت کم صاحب حیثیت لوگ تھے, بہت کم لوگ قربانی کیا کرتے تھے, اور ان کا گوشت سارے مسلمانوں میں بٹے. اس لیے اللہ کے نبی نے یہ حکم دیا تھا 3 دن سے زیادہ قربانی کا گوشت نہ رکھا جائے. پھر خوشحالی آئی, قربانی بہت سارے لوگ کرنے لگے, تو اللہ کے نبی نے اجازت دی, کہا کہ تم کھاؤ کھلاؤ اور اگر کچھ گوشت اٹھا کے رکھنا چاہو تو رکھو. اس سے یہ مسئلہ ہمیں سمجھنا چاہیے, ہمیں گوشت بچا بچا کر رکھنے سے زیادہ آج کے دن عام مسلمانوں کو کھلانے کی فکر ہونی چاہیے. ہماری پہلی ترجیح ہونی چاہیے کہ آج کے دن ہر مسلمان کو گوشت کھانے کو ملے, اس کی عید بھی واقعی عید ہو, اور اس کے بعد اگر ہمارے پاس کچھ بچنے بچانے کا انتظام ہو تو ہمیں اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. بھائیو اگلی تیسری اہم تعلیم اس مناسبت سے یاد دلانا چاہتا ہوں, عید بقرعید خاص طور پر میرے اور آپ کے ایمان اور امتحان, میرے اور آپ کے ایمان کا ایک اور طرح سے آج امتحان ہے, اور وہ امتحان یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا الطہور شطر الایمان, پاکی صفائی آدھا ایمان ہے, پاکی صفائی آدھا ایمان ہے. جانوروں سے ہونے والی گندگی, قربانی سے ہونے والا خون اور گندگی, چارہ اور گندگی جو جانوروں نے کھایا ہے, آپ کے اپنے گلی کے نکڑ پہ ہو, آپ کی گلی میں ہو, یا قربانی کے بعد بچ جانے والی زائد چیزیں ہوں, ان کے پھینکنے کا صحیح انتظام کریں. ایک جگہ اکٹھا کریں اور لے جا کر ایسے مقام پہ ڈالیں جہاں سے میونسپلٹی والے اسے اٹھا کر صحیح ڈھنگ سے لے جائیں. اور یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے, آپ میں سے جو محلے کے ذمہ دار حضرات ہیں جن کا سیاست میں کسی نہ کسی حوالے سے اثر ہے, اس موقع پہ اپنے اپنے محلوں کی پاکی صفائی کے لیے میونسپلٹی کے لوگوں کو بلا کر فوری صفائی کرنا. یہ ضروری نہیں کہ 3 دن کے بعد صفائی ہو, ہر دن بلائیے, کچھ پیسہ دے دلا کر صحیح پاکی صفائی اپنے محلوں کے کروائیے. لوگوں کو یہ پیغام بھی جانا چاہیے کہ ہماری عید
چیز جس میں جانور گندگی کرتے ہیں ہم پھر بھی اتنی پاکی کا اہتمام کرتے ہیں جتنا زیادہ غیر اپنی عیدوں میں انسان ہو کر بھی پاکی صفائی کا خیال نہیں رکھ پاتے ہیں. میرے بھائیو یہ میرے اور آپ کی طرف سے دین کا صحیح تعارف بھی ہے، دین کی صحیح تبلیغ بھی ہے، اور وہیں خود کو اور دیگر لوگوں کو تکلیف سے بچانے والا معاملہ بھی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، کامل مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ اور پیر سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. اسلامی شریعت کی اس تعلیم کو یاد رکھتے ہوئے پاکی صفائی کا اہتمام کریں تاکہ ہماری اور آپ کی یہ قربانی عبادت بھی ہو، خوشی بھی ہو، اور کسی اور کی تکلیف کا باعث نہ بن سکے. حاضرین گرامی، میں اپنے اس خطبے کو ختم کرنے سے پہلے یہ سنت یاد دلانا چاہوں گا، عیدگاہ آپ جس راستے سے آئے واپسی دوسرے راستے سے کیجیے. گھر جانے کے بعد دو رکعت نماز پڑھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی گھر جانے کے بعد دو رکعت پڑھا کرتے تھے، اس سنت کو زندہ کیجیے. اور اس کے بعد گھر میں لوگوں سے ملنے ملانے، رشتہ داروں سے سلام دعا کرنے، عید کی مبارکباد یا ملنے ملانے کا اہتمام کریں، لیکن یہ ملنا ملانا شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے کریں. جو آپ کے محرم ہیں، جو آپ کے قریبی محرم ہیں، ان سے آپ ویسے ملیے جیسے کھل کے ملا جاتا ہے، مصافحہ کیجئے، معانقہ کیجئے. جو غیر محرم ہیں ان سے پردے کے پیچھے سے، پردے کے حدود کا خیال رکھتے ہوئے ملیے، مبارکباد دیجیے، ایک دوسرے کے پاس آنے جانے کا اہتمام کیجیے، اور اس عید کی خوشی میں سب کو اپنے ساتھ شریک کرنے کی کوشش کیجیے. حاضرین گرامی، میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اور آپ کی ان عبادتوں کو قبول فرمائے، ہماری اور آپ کی قربانیوں کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے جتنی پریشانیاں ہوں ان کو دور فرمائے، ہمیں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جو کسی بھی مسئلے میں مشکل میں پھنسے ہیں اللہ تعالیٰ اس مشکل سے نکلنے کے راستے آسان فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ امت مسلمہ کے حالات کو سدھار دے، سوار دے. اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کے جان مال، عزت و آبرو اور ان کے اپنے حقوق کی حفاظت فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، مسلمانوں کو اپنے دین پر عمل کرنے کی جو بھی آزادی دی ہے اللہ تعالیٰ اسے برقرار رکھے اور اس میں مزید اضافہ فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. عالم اسلام میں جہاں کہیں مسلمانوں میں سے کسی کو بھی کہیں پریشانی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اور جہاں کہیں انسانیت پر، غیر مسلموں پر بھی ناحق ظلم اور زیادتی کا کوئی معاملہ، اللہ تعالیٰ ظالموں کو پکڑے اور مظلوموں کی اللہ تعالیٰ حمایت اور نصرت اور مدد فرمائے. اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی مسلمانوں کو دنیا کے لیے رحمت بن کر جینے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. اور جو لوگ ہم میں سے انتقال کر گئے، ہمارے آبا و اجداد، اللہ تعالی ان سب کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالی ان کو جنت نصیب فرمائے، اللہ تعالی قبر کی مشکلات اگر درپیش ہیں تو ان کو آسان کر دے، اگر عذاب ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ثواب سے بدل دے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی مغفرت فرما کر جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ہمیں بھی مرتے دم تک ایمان پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.